چند ماہ کا بچہ دودھ پینے کے بعد اگر قے کر دے اور قے کپڑوں پر لگ جائے تو کیا کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں؟ جی, بچہ اگر دودھ پینے کے دوران قے کرتا ہے تو اس کی دو صورتیں ممکن ہو سکتی ہیں. ایک صورت یہ ہے کہ حلق سے دودھ نیچے نہیں گیا اور بچے نے وہ دودھ نکال دیا, تو یہ تو نجس و ناپاک نہیں. اور اگر معدے میں جانے کے بعد پھر وہ قے کرتا ہے تو اگر یہ منہ بھر کر ہو تو اس صورت میں یہ قے نجس و ناپاک ہوگی. اگر بدن کے یا کپڑے کے کسی حصے پر لگتی ہے اور ایک درہم سے زائد مقدار میں ہے تو کپڑا یا بدن کا وہ حصہ ناپاک ہوگا, اور اگر منہ بھر کر نہیں ہے, اس سے کم مقدار میں ہے, تو پھر یہ نجس و ناپاک نہیں.